प्लीज मेरे बाबा को जॉब पर रख लें। चपड़ासी मुझे धक्के देकर बाहर निकाल रहा था जब मेरी बेटी के रोने पर बॉस ने मुझे अंदर बुला लिया। कुछ देर पहले उसी बॉस ने मुझे धक्के देकर बाहर निकालने को कहा था, लेकिन अब वो मुझे कहने लगा, ठीक है मैं तुम्हें जॉब पर रख लेता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। मैंने बोला, मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है। बॉस की बात सुनकर मेरा जिस्म कांप उठा जब वो मेरी 6 साला बेटी की तरफ देखकर बोला, मेरी अभी तालीम मुकम्मल नहीं हुई थी, मैं आगे पढ़ना चाहता था। जब अचानक अब्बा ने अपनी यतीम भांजी मारिया से मेरा निकाह कर दिया था। मारिया दुल्हन बने मेरे सामने सर झुकाए बैठी थी। मैंने उसके करीब बैठते हुए कहा, मारिया मैं जानता हूँ ये शादी हम दोनों के लिए अचानक हुई है, मगर मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें खुश रखूं। उसने आहिस्ता आवाज में कहा, आपका साथ ही मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी है। हमारी शादी के इब्तदाई दिन बड़े ही पुरसुकून गुजरे। वो सुबह सवेरे उठकर नमाज पढ़ती और फिर घर के कामों में लग जाती, लेकिन मेरी माँ का रवैया उसके साथ कुछ खास अच्छा न था। अम्मा बात बात पर उसे काम ठीक न करने के ताने देती, लेकिन मारिया खुशी से सुन लेती, कभी जवाब न देती। वो घर में फसाद खड़ा करके मुझे टेंशन नहीं देना चाहती थी। आहिस्ता आहिस्ता मुझे उससे मोहब्बत होने लगी थी। अभी हमारी शादी को 2 महीने गुजरे थे कि हमारी जिंदगी में एक तूफान आ गया। एक रात अब्बा को अचानक सीने में शदीद दर्द उठा। हम उन्हें फौरन अस्पताल ले गए। डॉक्टरों ने बहुत कोशिश की मगर अब्बा को ना बचा सके। हार्ट अटैक जानलेवा साबित हुआ। अब्बा की मौत ने हमारे घर की बुनियादें हिला दी थी। मैं तो जैसे यतीम हो गया था, मेरा साया मुझसे छिन गया था। मारिया ने इस मुश्किल वक्त में मुझे बहुत संभाला। वो खुद गमगीन थी क्योंकि अब्बा ही उसका वाहिद सहारा थे, मगर उसने एक मजबूत बीवी की तरह मेरा साथ दिया। अम्मा तो अब्बा की मौत के बाद बिल्कुल टूट गई थी। वो सारा दिन अब्बा की तस्वीर लेकर बैठी रहती और रोती रहती। घर के हालात खराब होने लगे क्योंकि अब्बा की पेंशन आने में अभी वक्त था और मेरी नौकरी अभी पक्की नहीं हुई थी। उन्हीं दिनों मेरा बाहर जाने का वीजा लग गया, जो मैंने अब्बा के कहने पर ही अप्लाई किया था। अब्बा चाहते थे मैं दुबई जाकर अपने कैरियर को बनाऊं और खूब पैसा कमाऊं। वीजा देखकर मुझे खुशी तो हुई मगर दिल उदास भी था कि अब्बा ये खुशी देखने के लिए मौजूद नहीं थे, और दूसरा ये कि मुझे मारिया और अम्मा को अकेला छोड़कर जाना पड़ रहा था। मैंने मारिया से मशवरा किया तो उसने मेरी हिम्मत बंधाई। उसने कहा, फाहद आप फिक्र ना करें, मैं अम्मा का ख्याल रखूंगी। आप अपने मुस्तकबिल पर तवज्जो दें, ये मौका बार बार नहीं मिलता। आप जाएं और खूब तरक्की करें ताकि अब्बा की रूह खुश हो सके। मारिया की समझदारी ने मेरा फैसला आसान कर दिया। मैंने तैयारी शुरू कर दी। जाने से एक रात पहले मारिया बहुत उदास थी। वो मेरे सीने पर सर रखकर काफी देर रोती रही। मैंने उसे तसल्ली दी कि मैं जल्द ही उसे भी अपने पास बुला लूंगा या फिर इतना पैसा कमा कर आऊंगा कि हमें कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी। अगली सुबह मैंने अम्मा और मारिया से अलविदाई मुलाकात की। अम्मा मुझे गले लगाकर खूब रोई। उन्होंने मेरे माथे को चूमा और दुआएं दी। मारिया दरवाजे के पीछे खड़ी अपनी आंखें साफ कर रही थी। जब मैं बाहर निकलने लगा तो वो दौड़कर मेरे पास आई और मेरे हाथ में एक तावीज थमाते हुए बोली, ये दादी ने दिया था हिफाजत के लिए, इसे हमेशा अपने पास रखिएगा। मैंने मुस्कुराकर वो तावीज जेब में रख लिया और घर से निकल पड़ा। रास्ते भर मेरा दिल घर में अटका रहा, मगर रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद मुझे आगे बढ़ा रही थी। दुबई पहुंचकर मैंने दिन रात काम शुरू कर दिया। मैं वहाँ एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में सुपरवाइजर लग गया था। काम सख्त था और गर्मी भी बहुत थी, मगर मुझे पैसे भेजने थे, इसलिए मैंने हर तकलीफ बर्दाश्त की। मैं रोजाना रात को घर फोन करता और अम्मा और मारिया से बात करता। शुरू के चंद दिन तो सब ठीक रहा, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता बातों का रुख बदलने लगा। एक दिन मैं काम से वापस आया तो बहुत थका हुआ था। मैंने सोचा अम्मा से बात कर लूं ताकि थकावट दूर हो जाए। मैंने फोन मिलाया तो अम्मा की आवाज बहुत भरी हुई थी, जैसे वो रो रही हो। मैं घबरा गया और पूछा, अम्मा क्या हुआ, आप रो क्यों रही हैं, खैरियत तो है? अम्मा ने सिसकते हुए कहा, क्या खैरियत होनी है बेटा, तुम तो चले गए परदेस और मुझे यहाँ इस लड़की के रहमो करम पर छोड़ गए। मैं हैरान रह गया और पूछा, कौन लड़की? अम्मा किसकी बात कर रही हैं आप?
अम्मा ने गुस्से से कहा, अरे वही तुम्हारी बीवी मारिया, जिसे तुम बहुत नेक और मासूम समझकर गए थे। मैंने पूछा, उसने क्या किया है? अम्मा, वो तो बहुत अच्छी है। अम्मा बोली, हाँ तुम्हारे सामने अच्छी थी, अब तुम्हारे जाने के बाद उसने रंग दिखाना शुरू कर दिए हैं। सारा दिन कमरे में पड़ी सोती रहती है, मुझ बूढ़ी जान से काम करवाती है। आज मैंने उससे कहा कि मेरे सर में दर्द है, जरा चाय बना दो, तो आगे से मुझे सुनाने लगी कि मैं कोई नौकरानी नहीं हूँ। मेरा सर चकरा गया। मैं यकीन नहीं कर सकता था कि मारिया ऐसा कह सकती है। वो तो अम्मा की खिदमत करते नहीं थकती थी। मैंने अम्मा को तसल्ली दी और कहा, अम्मा आप परेशान ना हो, मैं उससे बात करता हूँ। शायद उसे कोई गलत फहमी हुई हो। मैंने अम्मा से बात खत्म करके फौरन मारिया को फोन मिलाया। उसने फोन उठाया तो उसकी आवाज बहुत खुशगवार थी। अस्सलाम वालेकुम फाहद, कैसे हैं आप? उसके लहजे में मोहब्बत और अपनायत थी, मगर मेरे दिमाग में अम्मा की बातें गूंज रही थी। मैंने सर्द लहजे में कहा, वालेकुम अस्सलाम मारिया, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? तुम अम्मा को तंग कर रही हो, वो बीमार हैं और तुम उनसे काम करवा रही हो। मारिया कुछ लम्हे के लिए खामोश हो गई, फिर बोली, फाहद आपको किसने कहा? मैं तो सुबह से घर के कामों में लगी हुई हूँ, अभी अम्मा के लिए खाना बनाकर ही हटी हूँ। मैंने गुस्से से कहा, देखो मारिया, मुझसे झूठ मत बोलो, मेरी माँ कभी झूठ नहीं बोल सकती। वो रो रही थी, तुमने जरूर उनके साथ बदतमीजी की है। मारिया ने दबी हुई आवाज में कहा, फाहद खुदा गवाह है, मैंने उफ तक नहीं की, शायद अम्मा को कोई गलत फहमी हुई है। मैंने सख्ती से कहा, बस मुझे मजीद कोई सफाई नहीं चाहिए, आइंदा मुझे अम्मा की शिकायत नहीं मिलनी चाहिए, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैंने उसकी बात सुने बगैर फोन काट दिया। अगले चंद दिनों में ये सिलसिला रोज का मामूल बन गया। जब भी मैं फोन करता, अम्मा मारिया की नई नई शिकायतें लगाती। कभी कहती वो फोन पर घंटों किसी से बातें करती है, कभी कहती वो तुम्हारे भेजे हुए पैसों का हिसाब मांगती है, कभी कहती वो मोहल्ले वालों के सामने मेरी बुराइयां करती है। अम्मा की बातें सुन सुनकर मेरे दिल में मारिया के खिलाफ नफरत का बीज बोया जाने लगा था। मैं सोचता कि अम्मा आखिर क्यों झूठ बोलेंगी? वो मेरी माँ है, उन्होंने मुझे पाला है, और मारिया तो अभी कल की आई हुई लड़की है। जरूर इसी में कोई खराबी है जो मेरे जाने का फायदा उठा रही है। उधर मारिया बिल्कुल खामोश रहने लगी थी। जब मैं उससे फोन करता और डांटता तो वो आगे से एक लफ्ज ना बोलती, बस खामोशी से सुनती रहती। उसकी ये खामोशी मुझे और ज्यादा गुस्सा दिलाती थी। मुझे लगता था कि वो अपनी गलती मान रही है, तभी चुप है। मुझे क्या मालूम था कि उसकी खामोशी के पीछे कितना बड़ा तूफान छुपा है और वो किस कदर अजियत से गुजर रही है। मेरा रवैया उसके साथ दिन ब दिन सख्त होता जा रहा था, और यही वो दरार थी जो हमारे रिश्ते को खोखला कर रही थी। मैंने फोन हाथ में पकड़ा हुआ था और मेरे माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। दिल में अजीब सी बेचैनी थी जो मुझे चैन नहीं लेने दे रही थी। मैंने एक गहरी सांस लेकर मारिया का नंबर मिलाया तो चंद घंटियों के बाद उसने फोन उठा लिया। उसकी आवाज में वही रवायती नरमी थी। अस्सलाम वालेकुम फाहद। मैंने उसके सलाम का जवाब दिए बगैर सीधा वार किया, मारिया तुम घर के काम क्यों नहीं करती? मैंने सुना है कि तुम सारा दिन फारिग बैठी रहती हो और मेरी बीमार माँ से काम करवाती हो। ये सुनकर दूसरी तरफ एक लम्हे के लिए खामोशी छा गई, फिर उसकी लरसती हुई आवाज आई, फाहद आप ये क्या कह रहे हैं? मैं सुबह फजर से उठकर रात गए तक घर का काम करती हूँ, अम्मा को तो मैं पानी का गिलास तक उठाने नहीं देती। मैंने गुस्से से कहा, देखो मारिया, मुझे सफाइयां मत दो, मेरी माँ कभी झूठ नहीं बोल सकती, वो बूढ़ी हैं और बीमार हैं। अगर उन्होंने शिकायत की है तो यकीनन तुमने कुछ किया होगा। मैं परदेश में यहाँ मेहनत मजदूरी इसलिए नहीं कर रहा कि तुम वहाँ ऐश करो और मेरी माँ तकलीफ में रहे। मारिया ने भराई हुई आवाज में कहा, फहद आप मुझ पर यकीन करें, मैंने कभी काम चोरी नहीं की। शायद अम्मा को कोई गलत फहमी हुई है। मैं तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि उन्हें कोई शिकायत ना हो। उसकी आवाज में जो दर्द था वो मेरे दिल को छू गया और मुझे लगा कि शायद मैं कुछ ज्यादा ही सख्त हो रहा हूँ। मैंने अपना लहजा कुछ नरम करते हुए कहा, देखो मारिया, मैं 7 समंदर पार बैठा हूँ, मुझे घर के हालात का इल्म नहीं होता, लेकिन अम्मा की बातें सुनकर मेरा खून खौल जाता है। तुम प्लीज उनका ख्याल रखा करो, वो बुजुर्ग हैं, उनकी बातों का बुरा मत माना करो।
मारिया ने फौरन कहा, जी फहद, आप बेफिक्र रहें, मैं आइंदा और ज्यादा ध्यान रखूंगी। मैं नहीं चाहती कि आप परदेश में परेशान हो। आपका सुकून मेरे लिए सबसे अहम है। उसकी इस बात ने मेरे गुस्से पर ठंडा पानी डाल दिया और मैंने कुछ इधर उधर की बातें करके फोन बंद कर दिया। मेरा दिल कुछ हल्का हो गया था। मैंने सोचा कि शायद वाकई कोई छोटी मोटी गलतफहमी हो गई जो वक्त के साथ दूर हो जाएगी, लेकिन मेरी ये खुशफहमी अगले ही दिन चकनाचूर हो गई जब अम्मा का फोन आया। वो फूट फूट कर रो रही थी। मैं घबरा गया और पूछा, अम्मा क्या हुआ, अब क्यों रो रही हैं आप? अम्मा ने हिचकियों के दरमियान कहा, बेटा, मैं अब इस घर में नहीं रह सकती। ये लड़की मुझे जीने नहीं देगी। मैं अपना सामान बांध रही हूँ और मैं किसी ओल्ड हाउस चली जाऊंगी या सड़क पर भीख मांग लूंगी, लेकिन उसके ताने नहीं सुन सकती। मेरा दिमाग घूम गया। मैंने दांत पीसते हुए पूछा, अम्मा, उसने अब क्या कह दिया है? अम्मा ने रोते हुए कहा, मैंने उसे कहा कि फहद ने जो पैसे भेजे हैं उनमें से कुछ मुझे दे दो ताकि मैं दवाई ला सकूं। तो उसने साफ इनकार कर दिया और कहने लगी कि फहद पैसे मेरे लिए भेजता है, आपके लिए नहीं। सारा हिसाब किताब ये खुद रखती है और मुझे एक एक पाई के लिए तरसाती है। कहती है, तुम बोझ हो हम पर। मेरे बदन में जैसे आग लग गई हो। मैं अपनी माँ के बारे में ऐसे अल्फाज बर्दाश्त नहीं कर सकता था। मेरी वो माँ जिसने अपनी जवानी मेरे लिए वक्फ कर दी, जिसने मुझे पढ़ा लिखा कर इस काबिल बनाया, आज वो चंद रुपयों के लिए अपनी बहू के आगे हाथ फैला रही है और वो उसे धुतकार रही है। मुझे मारिया की शक्ल से नफरत महसूस होने लगी। मैंने अम्मा को तसल्ली दी, अम्मा आप रोए मत। मैं कसम खाता हूँ कि आपकी आंखों से गिरने वाले एक एक आंसू का हिसाब लूंगा। आप कहीं नहीं जाएंगी। ये घर आपका है और आप इस घर की मालकिन हैं। मैं अभी उससे बात करता हूँ। अम्मा ने मजलूम बनते हुए कहा, नहीं बेटा, उससे कुछ मत कहना वरना ये मुझे और सताएगी। बस तू जल्दी वापस आ जा। मुझे तेरे सिवा किसी का सहारा नहीं। मैंने अम्मा को बड़ी मुश्किल से चुप करवाया और फोन बंद कर दिया। मेरा गुस्सा काबू से बाहर हो रहा था। मैंने उसी वक्त मारिया को फोन मिलाया, लेकिन उसने फोन नहीं उठाया। मैंने दोबारा मिलाया, फिर भी कोई जवाब नहीं आया। मेरा शक यकीन में बदल गया कि जरूर उसने अम्मा के साथ बदतमीजी की है और अब मेरे डर से फोन नहीं उठा रही, या फिर उसे मेरी कोई परवाह ही नहीं रही। मैं कमरे में टहलने लगा और गुस्से से दीवार पर मुक्का मारा। उसकी इतनी हिम्मत कि वो मेरा फोन नजरअंदाज करे। मैंने मुसलसल 10 बार कॉल की, मगर दूसरी तरफ से कोई जवाब न आया। मेरा दिमाग तरह तरह के वसवसों की आमद जगह बन चुका था। मुझे लग रहा था कि मारिया ने शादी से पहले जो मासूमियत का लिबादा ओढ़ा हुआ था वो अब उतर चुका है और उसका असल रूप सामने आ रहा है। मैं सारी रात सो नहीं सका। अगले दिन मैं काम पर गया तो मेरा ध्यान काम में बिल्कुल नहीं था। मेरा दिल कर रहा था कि अभी उड़कर पाकिस्तान पहुंच जाऊं और मारिया को घर से निकाल दूं। दोपहर के वक्त मेरे मोबाइल की घंटी बजी। देखा तो मारिया की कॉल थी। मैंने फोन उठाते ही चीखना शुरू कर दिया, कहाँ थे तुम? कल से मैं पागलों की तरह फोन कर रहा हूँ और तुम नवाबजादियों की तरह फोन नहीं उठा रही। क्या समझती हो तुम कि मैं यहाँ बेवकूफ बैठा हूँ जो तुम्हारी चालाकियां नहीं समझता? मारिया कुछ देर खामोश रही और फिर धीमी आवाज में बोली, फहद, कल मेरी तबीयत बहुत खराब थी। मैं दवाई लेकर लेटी हुई थी। मुझे पता ही नहीं चला कि कब आंख लग गई। मोबाइल साइलेंट पर था। मैंने तंजिया हंसी हंसते हुए कहा, वाह क्या बहाना है, तबीयत खराब थी। अरे तुम तो हट्टी कट्टी हो, तुम्हें क्या बीमारी हो सकती है सिवाय कामचोरी के? मेरी माँ वहाँ बीमार पड़ी है और तुम अपनी झूठी बीमारी का ड्रामा करके मुझे बेवकूफ बना रही हो। मारिया ने ररसती आवाज में कहा, फहद, खुदा के लिए मेरी बात तो सुने, मैं झूठ नहीं बोल रही, मुझे वाकई बुखार था। मैंने मजीद गुस्से से कहा, बस बंद करो अपनी बकवास, मैं सब जान चुका हूँ। तुम मेरी माँ को सताती हो, उनसे पैसे छुपाती हो, उन्हें बोझ कहती हो। याद रखना मारिया, मैं अपनी माँ की आंखों में आंसू नहीं देख सकता। तुम जैसी 1000 बीवियां मेरी माँ के जूते की खाक के बराबर भी नहीं हैं। मारिया ने रोते हुए कहा, फहद, अम्मा झूठ बोल रही हैं, मैंने कभी उन्हें बोझ नहीं समझा। मैं तो उन्हें अपनी माँ की जगह समझती हूँ। उनके पास सारा पैसा होता है, मेरे पास तो कुछ भी नहीं होता। मैंने चीख कर कहा, खबरदार जो मेरी माँ को झूठा कहा। अगर तुमने मजीद एक लफ्ज भी अपनी सफाई में बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
میں نے غصے سے فون کاٹ دیا اور اسے بلاک کرنے کا سوچا، مگر پھر رک گیا۔ میرے اندر کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ اماں کی باتیں میرے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح برس رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ اگر میں نے جلد کچھ نہ کیا تو ماریا میری ماں کو مار ڈالے گی یا گھر سے نکال دے گی۔ اگلے ہی دن میں نے دوبارہ ماریا کو کال ملائی۔ میں یہ فیصلہ کر چکا تھا آج آر یا پار کی بات ہوگی۔ گھنٹی بجتی رہی اور کافی دیر بعد فون اٹھایا گیا۔ میں نے سخت لہجے میں پوچھا، کہاں تھی تم اس وقت؟ ماریا کی آواز نیند میں ڈوبی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ بولی، میں سو رہی تھی۔ یہ سنتے ہی میرے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ یہ تو کھانے کا وقت ہوتا ہے۔ اماں ضرور کچن میں گرمی میں جل رہی ہوں گی، روٹی بنا رہی ہوں گی اور یہ مہارانی اے سی والے کمرے میں سو رہی ہے۔ مجھے اپنی ماں کا بوڑھا اور کمزور چہرہ یاد آ گیا جو گرمی میں چولہے کے آگے کھڑا ہوگا۔ میں نے بغیر کچھ سوچے سمجھے چلا کر کہا، سو رہی تھی تمہیں شرم نہیں آتی؟ میری بوڑھی ماں اس وقت کچن میں کام کر رہی ہوگی اور تم یہاں مزے سے نیندیں پوری کر رہی ہو۔ تم اس گھر کے لائق ہی نہیں ہو۔ تم نے میری زندگی عذاب بنا دی ہے۔ میں نے سوچا تھا تم میرے گھر کو جنت بناؤ گی، مگر تم نے اسے جہنم بنا دیا ہے۔ ماریا کچھ بولنے ہی والی تھی، اس نے صرف اتنا کہا، فہد میری بات تو سنے۔ لیکن میں غصے میں اس قدر اندھا ہو چکا تھا کہ مجھے اس کی آواز بھی زہر لگ رہی تھی۔ میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے وہ الفاظ ادا کر دیے جو کسی بھی عورت کی زندگی برباد کرنے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ میں نے چیخ کر کہا، ماریا میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ تم میرے قابل نہیں ہو۔ دوسری طرف سے ایک دم سناٹا چھا گیا۔ میں ہانپ رہا تھا، میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے لگا کہ ابھی وہ چیخے گی، روئے گی، منتیں کرے گی، اپنے کیے کی معافی مانگے گی، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ فون کے اس پار نہ کوئی شکوہ تھا، نہ کوئی شکایت، نہ کوئی چیخ، نہ کوئی بد دعا، بس چند لمحوں کی بھاری خاموشی تھی جو میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ پھر ایک بہت ہی مدھم اور ٹوٹی ہوئی آواز آئی، ٹھیک ہے۔ یہ 2 الفاظ میرے کانوں سے ٹکرائے اور ساتھ ہی فون کی لائن کٹ گئی۔ میں ہاتھ میں موبائل پکڑے بت بنا کھڑا رہا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہوا ہے۔ اس نے نہ کوئی صفائی پیش کی، نہ روئی، بس ٹھیک ہے کہہ کر سب ختم کر لیا۔ مجھے کوئی پچھتاوا نہیں تھا۔ اس وقت مجھے لگا کہ میں نے بہت بہادری کا کام کیا ہے، اپنی ماں کو ایک ظالم عورت سے نجات دلا دی ہے۔ میں نے خود کو تسلی دی کہ ایسی عورت کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا جو میری ماں کی عزت نہیں کر سکتی، وہ میری بیوی بننے کے لائق بھی نہیں۔ میں نے اسی وقت اماں کو فون کیا اور بتایا کہ میں نے ماریا کو طلاق دے دی ہے۔ اماں نے سن کر ایک لمحے کے لیے خاموشی اختیار کی اور پھر روتے ہوئے دعائیں دینے لگی، جیتے رہو بیٹا، تم نے مجھے بچا لیا، ورنہ وہ تو مجھے مار ہی دیتی۔ اچھا ہوا جان چھٹی، اب تم سکون سے رہو، میں تمہارے لیے چاند جیسی دلہن لاؤں گی۔ ماریا اس دن میرے گھر سے روتی ہوئی نکلی، یا خاموشی سے، یہ میں نہیں جانتا تھا۔ میں نے جاننے کی کوشش بھی نہیں کی۔ میں نے اپنے دل پر پتھر رکھ لیا اور اپنے کام میں مگن ہو گیا۔ 3 سال تک میں باہر رہا، میں نے گھر مڑ کر نہیں دیکھا۔ اماں کے پاس ڈھیروں ڈھیر پیسہ کما کر بھیجتا رہا تاکہ وہ عیش کریں اور انہیں ماریا کی کمی محسوس نہ ہو۔ میں نے اپنا کیریئر بنایا، دن رات ایک کر کے پروموشنز حاصل کی، کامیابی میرے قدم چوم رہی تھی۔ میں نے پاکستان میں ایک بہت اچھا گھر بھی بنوا لیا تھا اور اپنا کاروبار شروع کرنے کا منصوبہ بنا رہا تھا تاکہ ہمیشہ کے لیے پاکستان آ جاؤں۔ ان 3 سالوں میں نے کبھی ماریا کے بارے میں نہیں سوچا، یا شاید میں سوچنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ کبھی کبھی رات کی تنہائی میں اس کی وہ آخری آواز ٹھیک ہے میرے کانوں میں گونجتی تھی تو دل میں ایک عجیب سی چبھن ہوتی تھی، مگر میں فوراً اماں کی کہی ہوئی باتیں یاد کر لیتا اور خود کو مطمئن کر لیتا کہ میں نے جو کیا صحیح کیا۔ اماں اکثر فون پر کہتی کہ بیٹا اب تم واپس آ جاؤ، میں نے تمہارے لیے بہت اچھی لڑکی دیکھی ہے، بالکل تمہارے معیار کی، اب تم جلدی سے آ کر دوسری شادی کر لو۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ زندگی میں آگے بڑھ جاؤں اور اس تلخ ماضی کو بھلا دوں۔ آخر کار وہ دن آ گیا جب میں اپنا سب کچھ سمیٹ کر پاکستان واپس لوٹا۔ میں بہت پرجوش تھا، میرے پاس پیسہ تھا، کامیابی تھی اور مستقبل کے سنہرے خواب تھے۔ ایئرپورٹ پر جب میں اترا تو مجھے لگا کہ میں نے دنیا فتح کر لی ہے۔
घर पहुंचकर मैंने अम्मा के कदम चूमे। अम्मा मुझे देखकर बहुत खुश हुई। मैंने उनके लाए हुए तोहफे निकाले और कहा, अम्मा अब आपका बेटा यहीं रहेगा, कहीं नहीं जाएगा। मैंने पाकिस्तान की सबसे बड़ी कंपनी में इंटरव्यू के लिए अप्लाई किया था और मुझे उम्मीद थी कि मेरे तजर्बे की बुनियाद पर मुझे नौकरी मिल जाएगी। अगले ही दिन मुझे इंटरव्यू की कॉल आ गई। मैं बेहतरीन सूट पहनकर इंटरव्यू देने गया। मेरा इंटरव्यू बहुत शानदार रहा। पैनल मेरे तजुर्बे और काबिलियत से बहुत मुतासिर हुआ। उन्होंने मुझे उसी वक्त ऑफर लेटर दे दिया और तनख्वाह भी मेरी तवक्का से कहीं ज्यादा थी। मैं खुशी से फूला नहीं समा रहा था। मैं मिठाई का डब्बा लेकर घर पहुंचा और अम्मा को खुशखबरी सुनाई। अम्मा का चेहरा खिल उठा। वो बोली, देखा मेरे बेटे की किस्मत कितनी अच्छी है। उस मनहूस के जाने के बाद तेरे रास्ते खुल गए हैं। अब बस तेरी शादी हो जाए तो मैं सुख का सांस लूं। मैं भी बहुत खुश था, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि मेरी ये खुशी बहुत आर्जी है और अगले ही दिन कंपनी में मेरा सामना किससे होने वाला है। अगली सुबह मैं वक्त से पहले कंपनी पहुंच गया। मैं बहुत पुरअज़म था कि अपनी मेहनत से उस कंपनी में भी अपना नाम बनाऊंगा। मैं अपने केबिन में बैठा फाइल्स देख रहा था कि एक कोलीग मेरे पास आया और बोला, यार तुम बहुत खुशकिस्मत हो कि तुम्हें इस कंपनी में जॉब मिली है। इस कंपनी की मालकिन बहुत सख्त असूलों वाली खातून है, लेकिन वो अपने एम्प्लॉइज का बहुत ख्याल रखती हैं। मैंने हैरानी से पूछा, अच्छा मैं तो समझा था कि कोई मर्द इस कंपनी का मालिक है। कोलीग ने मुस्कुराकर कहा, नहीं जनाब, ये कंपनी एक औरत चलाती है और क्या कमाल चलाती है। बहुत खुद एतमाद पुरवकार और खुददार खातून है। उनकी आंखों में एक अजीब सी मजबूती है जो सामने वाले को मरऊब कर देती है। मैंने दिल में सोचा कि बहुत ही होनहार औरत होगी, किसी बड़े बिजनेसमैन की बेटी होगी या शायद बैरूने मुल्क से पढ़कर आई होगी जिसकी तरबियत बहुत आला हुई होगी। तभी अचानक ऑफिस में हलचल मची और सब अपनी अपनी सीटों से खड़े हो गए। मैं भी एहतरामन खड़ा हो गया। बताया गया कि मैडम आ रही हैं। हाल का दरवाजा खुला और चंद लोगों के हिसार में एक खातून अंदर दाखिल हुई। उनका लिबास बहुत सादा मगर बावकार था। चाल में एक अजीब एतमाद था, जैसे वो जमीन पर नहीं बल्कि अपनी फतह पर चल रही हों। जैसे ही वो मेरे करीब से गुजरी और मेरा चेहरा उनकी तरफ उठा तो मेरा सर चकरा गया, पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि सामने आती शख्सियत कोई और नहीं थी। वो बुज़दिल मासूम से लड़की मारिया थी, जिसे मैंने 3 साल पहले तलाक देकर अपनी जिंदगी से निकाला था। मेरा सांस हलक में अटक गया। ये वो मारिया तो थी ही नहीं जिसे मैं जानता था। वो डरी सहमी लड़की जो ऊंची आवाज से भी सहम जाती थी। आज उसके चेहरे पर बला का एतमाद था। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक और मजबूती थी जिसे किसी ने उसे तोड़ा नहीं बल्कि आग में तपाकर कुंदन बना दिया हो। वो सीधा चलती हुई अपने ऑफिस की तरफ बढ़ गई और मैं वहीं पत्थर का होकर रह गया। ये कैसे मुमकिन था? एक यतीम गांव की लड़की पाकिस्तान की सबसे बड़ी कंपनी की मालकिन कैसे बन सकती है? मेरे जहन में सवालों का तूफान उठ खड़ा हुआ था और मैं अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रहा था। मुझे लगा जैसे वक्त वहीं थम गया है और मेरा माजी मेरे सामने आ खड़ा हो गया है। एक नए और ताकतवर रूप में मीटिंग शुरू हुई तो मारिया ने बोलना शुरू किया। उसका लहजा नपा तुला और बा इख्तियार था। वो अंग्रेजी में बात कर रही थी और इतनी रवानी से कि मैं हैरान रह गया। मैं तो समझता था कि वो गांव के किसी छोटे स्कूल की उस्तानी है, मगर यहाँ तो वो बिजनेस के पेचीदा मामलात पर ऐसे बात कर रही थी जैसे वो इसी दुनिया के लिए बनी हो। उसने कंपनी के गिरते हुए ग्राफ पर बात की और एम्प्लॉइज की सरजनिश की। इस दौरान मेरा ध्यान उसकी बातों से ज्यादा उसकी शख्सियत पर था। मैं बार बार उस मारिया को ढूंढने की कोशिश कर रहा था जो मेरी माँ के ताने खामोशी से सुनती थी, जो मेरे आगे सर झुकाकर खड़ी रहती थी, मगर वो मारिया वहाँ नहीं थी। वहाँ एक मजबूत चट्टान जैसी औरत थी जिसकी आंखों में आंसुओं की जगह फैसले चमक रहे थे। मीटिंग के दौरान एक बार फिर उसने मेरी तरफ इशारा किया तो मेरे हाथ पांव ठंडे पड़ गए। उसने स्पॉट लहजे में मुझसे मुखातिब होकर कहा, मिस्टर फहाद, आपकी पुरानी कंपनी का तजर्बा अच्छा है, मगर मुझे यहाँ नताइज चाहिए। बातों से काम नहीं चलेगा। अगर आप मेरी कंपनी के मेयार पर पूरा ना उतरे तो आपको घर जाने में देर नहीं लगेगी। उसकी आवाज में वही रौब था जो एक मालिक का अपने मुलाजिम के लिए होता है।
اس کے لہجے میں ذرا سی بھی لچک یا پہچان نہیں تھی۔ میں نے بامشکل اپنی خشک زبان کو حرکت دیتے ہوئے کہا، جی میڈم، میں پوری کوشش کروں گا۔ اس نے میری بات سنے بغیر نظر پھیر لی اور اگلی فائل کی طرف متوجہ ہو گئی۔ میٹنگ ختم ہوئی تو سب لوگ ہال سے نکلنے لگے، مگر میں وہیں اپنی کرسی پر بیٹھا رہا۔ میرے ذہن میں طوفان برپا تھا۔ میں خود کو یقین دلانے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ سب ایک خواب ہے، مگر وہ حقیقت تھی۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس سے بات کروں گا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ یہ سب کیا ہے، وہ یہاں کیسے پہنچی اور وہ مجھے پہچاننے سے انکار کیوں کر رہی ہے۔ میں تیزی سے اٹھا اور اس کے آفس کی طرف بڑھا جہاں وہ ابھی گئی تھی۔ آفس کے باہر کھڑے چپڑاسی نے مجھے روکنے کی کوشش کی، مگر میں نے اسے نظر انداز کیا اور دروازے پر دستک دی۔ اندر سے اجازت لیتے ہی میں اندر داخل ہو گیا۔ وہ اپنی گھومنے والی کرسی پر بیٹھی لیپ ٹاپ پر کچھ کام کر رہی تھی۔ مجھے اندر آتا دیکھ کر اس نے سر اٹھایا اور اس کی پیشانی پر ناگواری کی لکیریں ابھر آئیں۔ اس نے سخت لہجے میں پوچھا، مسٹر فہد، آپ نے اندر آنے کی اجازت کس سے لی اور آپ کو کیا کام ہے؟ میں اس کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا اور میری آواز کانپ رہی تھی۔ میں نے کہا، ماریا، یہ تم ہو؟ میں یقین نہیں کر پا رہا کہ تم یہاں ہو اور اس مقام پر ہو۔ تم نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں فہد ہوں تمہارا۔ میرے منہ سے شوہر کا لفظ نکلتے نکلتے رہ گیا، کیونکہ اب میں اس کا شوہر نہیں تھا، مگر پھر بھی میرا ماضی اس کے ساتھ جڑا ہوا تھا۔ ماریا نے اپنی کرسی پیچھے کی اور کھڑی ہو گئی۔ اس کا قد مجھے اپنے قد سے بڑا محسوس ہونے لگا۔ اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سرد لہجے میں کہا، مسٹر فہد، اس آفس میں ماریا نام کی کوئی عورت نہیں ہے۔ یہاں صرف میڈم ماریا ہیں جو اس کمپنی کی CIO ہیں، اور آپ یہاں ایک معمولی ملازم ہیں۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ حد میں رہیں اور صرف کام کی بات کریں۔ میں نے بے اختیار ہو کر کہا، ماریا، تم ڈرامہ کیوں کر رہی ہو؟ تم اچھی طرح جانتی ہو کہ میں کون ہوں۔ میں بس یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تم گاؤں سے یہاں تک کیسے پہنچی اور تم نے مجھے اگنور کیسے کیا۔ کیا تمہارے دل میں ذرا بھی احساس نہیں کہ میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں؟ ماریا کے چہرے پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری، ایسی مسکراہٹ جس میں ہزاروں طنز چھپے تھے۔ اس نے میز پر رکھے پیپر ویٹ کو گھماتے ہوئے کہا، احساس؟ اور تم؟ فہد صاحب، احساس تو اس دن مر گیا تھا جب تم نے میری بات سنے بغیر فون پر مجھے طلاق دی تھی۔ تم نے تو مجھے کچرے کی طرح اپنی زندگی سے پھینک دیا تھا۔ اب تم کس حق سے سوال کر رہے ہو؟ میں نے شرمندگی اور غصے کی ملی جلی کیفیت میں کہا، ماریا، تم جانتی ہو کہ میں نے وہ سب کیوں کیا تھا؟ تم نے میری ماں کے ساتھ جو کیا تھا، کوئی بھی بیٹا وہ برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ میری ماں نے مجھے بتایا تھا کہ تم ان پر ظلم کرتی تھی، اس لیے میں نے غصے میں وہ قدم اٹھایا تھا۔ ماریا کی آنکھوں میں ایک دم شعلے سے لپکے۔ اس نے میز پر ہاتھ مارتے ہوئے بلند آواز میں کہا، بس فہد صاحب، اپنی صفائیاں اپنے پاس رکھیں۔ آپ کی ماں نے کیا کہا اور آپ نے کیا سنا، یہ اب بے معنی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ نے ایک بار بھی مجھ سے سچ جاننے کی کوشش نہیں کی۔ آپ نے فیصلہ سنا دیا اور میں نے مان لیا۔ اب آپ کو کیا تکلیف ہے؟ میں جہاں بھی ہوں خوش ہوں اور اپنی محنت سے ہوں، آپ کے احسانوں سے نہیں۔ میں نے نرم پڑتے ہوئے کہا، ماریا دیکھو، مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں معافی مانگتا ہوں، لیکن تم بتاؤ تو صحیح کہ تم نے طلاق کے بعد کیا کیا اور تم اتنی امیر کیسے ہو گئی؟ ماریا نے گہری سانس لی اور اپنے غصے پر قابو پانے کی کوشش کی۔ اس نے میری طرف نفرت اور ترس بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، تم مرد ہمیشہ یہی سمجھتے ہو کہ عورت تمہارے بغیر ادھوری ہے۔ تم نے سوچا ہوگا کہ طلاق کے بعد میں گاؤں جا کر روتی رہوں گی یا بھیک مانگوں گی، مگر تم بھول گئے تھے فہد کہ جس کے سر پر ماں باپ کا سایہ نہ ہو اور شوہر بھی دھتکار دے، اسے پھر زمانہ جینا سکھا دیتا ہے۔ میری تعلیم میری طاقت تھی جسے تم اور تمہاری ماں نے کبھی اہمیت نہیں دی۔ مجھے تمہاری ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے۔ تم ابھی اور اسی وقت میرے آفس سے باہر جاؤ، ورنہ میں سیکیورٹی کو بلا لوں گی۔ میں وہاں سے نکلنا نہیں چاہتا تھا۔ میرے اندر ہزاروں سوال مچل رہے تھے۔
مجھے اب اپنی ماں کی باتوں پر شک ہونے لگا تھا، کیونکہ جو عورت اتنی باہمت اور محنتی ہو، جو پوری کمپنی کو سنبھال سکتی ہو، وہ گھر کے چھوٹے موٹے کاموں سے کیوں گھبرائے گی اور میری ماں جیسی بزرگ خاتون پر ظلم کیوں کرے گی؟ ماریا کے لہجے کی سچائی میرے دل کو چیر رہی تھی۔ میں نے جاتے جاتے رک کر کہا، ماریا میں جا رہا ہوں، مگر میں سچ جان کر رہوں گا۔ مجھے اب لگ رہا ہے کہ میں نے شاید بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ اس نے میری طرف دیکھے بغیر فائل کھول لی اور کہا، غلطی نہیں فہد صاحب، آپ نے گناہ کیا ہے، ایسا گناہ جس کی تلافی اب ممکن نہیں ہے۔ آپ جا سکتے ہیں۔ میں بوجھل قدموں سے آفس سے باہر نکلا تو میرا سر چکرا رہا تھا۔ میں سیدھا گھر نہیں جانا چاہتا تھا۔ میں پارک میں جا کر بیٹھ گیا اور ماضی کی پرتیں الٹنے لگا۔ مجھے یاد آیا کہ شادی کے ابتدائی دنوں میں ماریا کس طرح گھر کے کام کرتی تھی، وہ تو کبھی نہیں تھکتی تھی، پھر میرے جانے کے بعد اچانک وہ کام چور کیسے ہو گئی؟ اماں کی باتیں اور ماریا کی موجودہ شخصیت میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ مجھے اپنے اندر ایک خلش محسوس ہوئی۔ میں نے سوچا کہ میں نے ایک طرفہ فیصلہ کر کے اپنی زندگی برباد کر لی ہے۔ اگلے چند دن میں آفس میں ماریا کو دیکھتا رہا۔ وہ سب سے بہت احترام سے پیش آتی تھی، لیکن مجھ سے ہمیشہ ایک فاصلہ رکھتی تھی۔ مجھے آفس کے پرانے ملازموں سے ماریا کے بارے میں کچھ ایسی باتیں معلوم ہوئیں جنہوں نے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ میں کینٹین میں بیٹھا چائے پی رہا تھا کہ ایک پرانا اکاؤنٹنٹ میرے پاس آ کر بیٹھا اور باتوں باتوں میں ماریا کی تعریف کرنے لگا۔ اس نے بتایا کہ جب ماریا بی بی اس کمپنی میں آئی تھی تو ان کی حالت بہت خراب تھی، وہ ٹوٹی ہوئی تھی، مگر ان کے کام کے لگن نے سب کو حیران کر دیا تھا۔ میں نے تجسس سے پوچھا، چاچا یہ کمپنی تو سیٹھ وقار کی تھی نا، پھر یہ ماریا کے پاس کیسے آئی؟ اکاؤنٹنٹ نے ادھر ادھر دیکھا اور رازدانہ لہجے میں کہا، بیٹا یہ بڑی لمبی کہانی ہے۔ سیٹھ وقار ماریا بی بی کو اپنی بیٹیوں سے بڑھ کر مانتے تھے۔ انہوں نے ماریا بی بی میں وہ جوہر دیکھا جو کسی میں نہیں تھا، مگر اصل بات تو یہ ہے کہ ماریا بی بی نے اس کمپنی کے لیے ایسی قربانی دی تھی کہ سیٹھ صاحب نے اپنی وصیت ہی بدل دی تھی۔ یہ سن کر میرے کان کھڑے ہو گئے۔ میں نے پوچھا، کیسی قربانی؟ چاچا مجھے بتاؤ، میں جاننا چاہتا ہوں۔ اکاؤنٹنٹ نے لمبی آہ بھری اور بولا، وہ سب تو ٹھیک ہے بیٹا، مگر تم کیوں اتنا کرید رہے ہو؟ میں نے بات گھماتے ہوئے کہا، بس ویسے ہی، میری پرانی جاننے والی ہیں، گاؤں کے رشتے دار ہیں۔ اسی وقت میرے ذہن میں ایک دھماکہ ہوا۔ مجھے احساس ہوا کہ ماریا نے اس دن آفس میں کہا تھا کہ میری تعلیم ہی میری مضبوطی تھی۔ میں نے سچائی کی تہہ تک پہنچنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ آخر ان 3 سالوں میں ایسا کیا جادو ہوا کہ ایک طلاق یافتہ لڑکی اتنی بڑی سلطنت کی مالک بن گئی، اور سیٹھ وقار کا اس سے کیا رشتہ تھا؟ شام کو جب چھٹی ہوئی تو میں نے دیکھا کہ ماریا اپنی گاڑی کی طرف جا رہی تھی۔ میں نے ہمت کر کے پھر اس کا راستہ روکا۔ اس بار میں نے کوئی جذباتی بات نہیں کی، بلکہ سیدھا کہا، ماریا میں جانتا ہوں کہ تم نے بہت محنت کی ہے، لیکن مجھے بس اتنا بتا دو کہ سیٹھ وقار نے تمہیں یہ کمپنی کیوں دی؟ آخر تمہارا ان سے کیا تعلق تھا؟ یہ سوال سنتے ہی ماریا کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی نمی اور فخر بیک وقت تیرنے لگا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور اس بار اس کے لہجے میں غصہ نہیں بلکہ ایک عجیب سی سنجیدگی تھی۔ اس نے کہا، فہد تم سچ جاننا چاہتے ہو تو کل صبح جلدی آفس آ جانا۔ میں تمہیں وہ جگہ دکھاؤں گی جہاں سے میری نئی زندگی شروع ہوئی تھی، اور تمہیں بتاؤں گی کہ جسے تم نے گنوار سمجھ کر چھوڑا تھا، اس نے اس شہر کے سب سے بڑے بزنس مین کا دل کیسے جیتا۔ اور ہاں، یہ بھی بتاؤں گی کہ تمہاری ماں نے میرے ساتھ اصل میں کیا کیا تھا۔ تیار رہنا سچ سننے کے لیے، کیونکہ سچ تمہاری برداشت سے باہر ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ گاڑی میں بیٹھی اور نکل گئی۔ میں وہیں کھڑا رہ گیا اور آنے والی صبح کا انتظار کرنے لگا، جو میری زندگی کا سب سے بھاری دن ثابت ہونے والا تھا۔ ساری رات میری آنکھوں میں نیند کا ایک چھونکا بھی نہیں آیا تھا۔ کروٹیں بدلتے بدلتے صبح ہو گئی تھی۔ میرے دماغ میں ماریا کے وہ الفاظ گونج رہے تھے کہ سچ تمہاری برداشت سے باہر ہوگا۔ میں سوچ رہا تھا کہ آخر ایسا کیا سچ ہے جو میں نہیں جانتا؟ کیا میری ماں نے واقعی مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بولا تھا؟ اور اگر ایسا ہے تو کیوں؟ ماں تو ماں ہوتی ہے، وہ اپنے بیٹے کا گھر کیوں اجاڑے گی؟ انہی وسوسوں میں گھرے میں صبح سویرے اٹھ کر تیار ہوا اور سیدھا آفس کی طرف روانہ ہو گیا۔ میرا دل کسی ہتھوڑے کی طرح پسلیوں سے ٹکرا رہا تھا۔ آج میری زندگی کا فیصلہ ہونے والا تھا۔
آج دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونے والا تھا۔ جب میں کمپنی پہنچا تو آفس ابھی پوری طرح کھلا بھی نہیں تھا، مگر ماریا وہاں موجود تھی۔ میں سیدھا اس کے کیبن میں گیا۔ وہ کھڑکی کے پاس کھڑی باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ اس نے مڑ کر میری طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ویرانی تھی، جیسے کوئی طوفان گزر جانے کے بعد کی خاموشی ہو۔ اس نے بنا کوئی تہمید باندھے میز کی دراز سے ایک پرانی ڈائری اور کچھ کاغذات نکال کر میرے سامنے رکھ دیے اور ایک گہری اور بوجھل سانس لیتے ہوئے بولی، فہد، یہ وہ ثبوت ہیں جو میں تمہیں 3 سال پہلے دکھانا چاہتی تھی، مگر تم نے مجھے بولنے کا موقع ہی نہیں دیا تھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ کاغذات اٹھائے تو وہ بینک اسٹیٹمنٹ تھیں جو میرے اسی اکاؤنٹ کی تھیں جن میں دبئی سے پیسے بھیجتا تھا۔ میں نے غور سے دیکھا تو میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ ان سٹیٹمنٹس میں ہر مہینے کی بڑی بڑی رقوم نکلوائی گئی تھی اور یہ تاریخیں وہی تھیں جب میں اپنی ماں کو دوائیوں اور گھر کے خرچے کے لیے پیسے بھیجتا تھا۔ میں نے ہکلاتے ہوئے پوچھا، ماریا، یہ سب کیا ہے؟ پیسے تو اماں نکلواتی تھی، تو یہ کہاں جاتے تھے؟ ماریا نے اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، فہد، تمہاری ماں بیمار نہیں تھی اور نہ ہی انہیں پیسوں کی کوئی کمی تھی۔ یہ سارا پیسہ وہ اپنے جوئے کے شوق میں اڑا رہی تھی اور کچھ رقم وہ تمہارے ماموں کو بھیج رہی تھی، جنہوں نے انہیں یقین دلایا تھا کہ وہ اس پیسے کو ڈبل کر دیں گے۔ میں نے جب پہلی بار بینک کی رسید دیکھی تو میں حیران رہ گئی تھی۔ میں نے اماں سے پوچھا تو وہ مجھ پر بھڑک اٹھی۔ انہیں ڈر تھا کہ چونکہ میں پڑھی لکھی ہوں اس لیے میں ان کا پول کھول دوں گی۔ بس یہی وجہ تھی کہ انہیں میری تعلیم سے چڑ تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ گھر میں کوئی ایسی بہو آئے جو انگوٹھا چھاپ ہو اور ان سے کوئی سوال نہ کرے، اس لیے انہوں نے تمہیں میرے خلاف کرنا شروع کر دیا۔ میرا سر چکرا رہا تھا، مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میری وہ ماں جو فون پر رو رو کر دوائیوں کے پیسے مانگتی تھی، وہ دراصل مجھے لوٹ رہی تھی اور اس چوری کو چھپانے کے لیے اس نے میرا بستہ بسایا گھر اجاڑ دیا تھا۔ میں نے ڈائری کھولی تو اس میں ماریا کے آنسوں سے بھیگی تحریریں تھیں جن میں اس نے وہ تمام ظلم لکھے تھے جو میری غیر موجودگی میں اس پر کیے گئے تھے۔ اس نے لکھا تھا کہ کیسے اماں اسے بھوکا رکھتی تھی اور فہد کے سامنے مظلوم بن جاتی تھی۔ مجھے لگا جیسے زمین پھٹ جائے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میں شرمندگی کے بوجھ تلے دبتا جا رہا تھا۔ ماریا نے میری خاموشی کو بھانپتے ہوئے مزید کہا، فہد، جس دن تم نے مجھے طلاق دی اس دن میں نے اماں کو یہ کہتے سنا تھا کہ شکر ہے جان چھوٹی، اب میں اپنے بیٹے کی شادی اپنی بہن کی بیٹی سے کراؤں گی جو میری مٹھی میں رہے گی۔ یہ سن کر میں ٹوٹ گئی تھی۔ مجھے تم سے زیادہ اپنی قسمت پر رونا آیا کہ میں نے کس شخص کے لیے اپنی زندگی وقف کی، جو اپنی ماں کے جھوٹے آنسو پر اپنی بیوی کی 1000 سچائیوں کو قربان کر گیا۔ میں نے نم آنکھوں کے ساتھ ماریا کی طرف دیکھا اور لرزتی ہوئی آواز میں کہا، ماریا، مجھے معاف کر دو، میں اندھا ہو گیا تھا، میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ میں اپنی ماں سے جا کر پوچھوں گا، میں انہیں نہیں چھوڑوں گا، لیکن تم مجھے بتاؤ کہ تم یہاں تک کیسے پہنچی؟ سیٹھ وقار نے تمہیں یہ سب کیوں دیا؟ کیا وہ تمہارے رشتہ دار تھے؟ ماریا کی آنکھوں میں ایک چمک ابھری جو اس کے ماضی کی محنت اور مشقت کی عکاس تھی۔ اس نے فخر سے سر اٹھایا اور کہا، نہیں فہد، میرا ان سے کوئی خون کا رشتہ نہیں تھا بلکہ انسانیت اور اعتماد کا رشتہ تھا۔ جب تم نے مجھے گھر سے نکالا تو میرے پاس سر چھپانے کو جگہ نہیں تھی۔ میں سڑکوں پر ماری ماری پھرتی رہی، پھر میں نے ہمت نہیں ہاری۔ میں نے اپنی ڈگریوں کی فائل اٹھائی اور نوکری کی تلاش شروع کر دی۔ مجھے چھوٹی موٹی جگہوں سے دھتکار دیا گیا، مگر پھر میں اس کمپنی میں ریسیپشنسٹ کی جاب کے لیے آئی۔ سیٹھ وقار اس وقت بہت پریشان تھے۔ ان کا مینیجر کمپنی میں بہت بڑا غبن کر رہا تھا، مگر وہ اسے پکڑ نہیں پا رہے تھے۔ میں نے اپنی تعلیم اور تجربے کی بنیاد پر کچھ فائلوں میں گڑبڑ نوٹ کی۔ میں ابھی نئی تھی، لیکن میں نے ہمت کر کے سیٹھ صاحب سے وقت مانگا اور انہیں وہ ساری غلطیاں دکھائیں جو ان کا مینیجر کر رہا تھا۔ سیٹھ وقار حیران رہ گئے کیونکہ جس کام کو ان کے بڑے بڑے ایڈیٹرز نہیں پکڑ سکے تھے وہ ایک عام سے ریسیپشنسٹ نے پکڑ لیا تھا۔ انہوں نے مجھے اسی وقت پروموٹ کر کے اسسٹنٹ مینیجر بنا دیا۔ میں نے حیرت سے ماریا کا چہرہ دیکھا۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور اس کے لہجے میں اب دکھ کی جگہ خود اعتمادی تھی۔ وہ بولی، میں نے دن رات محنت کی، میں نے اپنا گھر بار بھلا کر صرف اپنی کمپنی کو اپنا مقصد بنا لیا۔ سیٹھ وقار کی اولاد نافرمان تھی، وہ ان کی دولت کے انتظار میں تھی کہ کب باپ مرے اور وہ جائیداد بانٹے، مگر سیٹھ صاحب نے مجھ میں وہ بیٹی دیکھی جو انہیں کبھی نصیب نہیں ہوئی تھی۔
جب انہیں فالج کا اٹیک ہوا تو ان کے سکے بیٹوں نے انہیں ہسپتال میں چھوڑ دیا، مگر میں نے ان کی خدمت کی۔ میں مہینوں ہسپتال میں ان کے پیروں کے پاس بیٹھی رہی اور وہیں سے کمپنی کے کام بھی سنبھالتی رہی۔ میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں نے ہیرے کو پتھر سمجھ کر پھینک دیا تھا۔ ماریا نے پانی کا گلاس میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ سیٹھ وقار نے صحت یاب ہونے کے بعد مجھے بلا کر کہا، ماریا تم نے میری جان بھی بچائی ہے اور میری کمپنی بھی، آج سے تم میری پارٹنر ہو۔ انہوں نے مجھے 50% شیئرز دے دیے۔ میں نے منع کیا مگر انہوں نے قسم دے کر مجھے منا لیا۔ پھر میری محنت رنگ لائی اور کمپنی نے دن دگنی رات جگنی ترقی کی۔ سیٹھ صاحب کے انتقال سے پہلے انہوں نے اپنی ساری جائیداد اور کمپنی میرے نام کر دی، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان کے بیٹے کمپنی کو ڈبو دیں گے اور میں اسے بلندیوں پر لے جاؤں گی۔ میں نے کرسی سے اٹھ کر ماریا کے قدموں میں بیٹھنے کی کوشش کی اور روتے ہوئے کہا، ماریا میں بہت شرمندہ ہوں، میں تمہارا مجرم ہوں، تم جو سزا دو گی مجھے قبول ہے، لیکن پلیز مجھے اپنی زندگی میں واپس آنے کا ایک موقع دے دو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں ساری زندگی تمہاری غلامی کروں گا، میں اماں کو چھوڑ دوں گا، میں سب کچھ چھوڑ دوں گا، بس تم مجھے مت چھوڑو۔ ماریا نے پیچھے ہٹتے ہوئے مجھے روکا اور اس کی آنکھوں میں اب نرمی کی جگہ ایک اٹل فیصلہ تھا۔ اس نے کہا، نہیں فہد، اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ جس دن تم نے فون پر وہ 3 الفاظ کہے تھے اسی دن تمہاری ماریا مر گئی تھی۔ یہ جو تمہارے سامنے کڑی ہے یہ مسز فہد نہیں بلکہ اس کمپنی کی SIO ماریا ہے، اور ٹوٹی ہوئی چیزیں جڑ تو سکتی ہیں مگر ان میں پڑی ہوئی دراڑیں کبھی نہیں بھرتی۔ تم نے میرا مان توڑا تھا، تم نے میرے کردار پر شک کیا تھا اور شک کا کوئی علاج نہیں ہوتا۔ میں نے بچوں کی طرح بلکتے ہوئے کہا، ماریا میں قسم کھاتا ہوں اب ایسا نہیں ہوگا، میں سدھر گیا ہوں، دیکھو میں واپس آ گیا ہوں، ہم پھر سے نئی شروعات کر سکتے ہیں۔ مگر ماریا نے نفی میں سر ہلایا اور ایک ایسی بات کہی جس نے میرے وجود کو ہلا کر رکھ دیا۔ فہد اگر تم واقعی سچے ہوتے تو 3 سال میں ایک بار تو پلٹ کر خبر لیتے۔ تم نے یہ بھی تو جاننے کی کوشش نہیں کی کہ میں زندہ ہوں یا مر گئی ہوں۔ تم صرف پیسے کے پیچھے بھاگتے رہے، اور آج بھی جب تم میرے پاس آئے ہو تو شاید اس لیے کہ میں ایک کامیاب عورت ہوں۔ اگر آج میں کسی سڑک پر بھیک مانگ رہی ہوتی تو کیا تم مجھے اپناتے؟ میری زبان گنگ ہو گئی کیونکہ اس کے سوال میں ایک تلخ سچائی چھپی تھی۔ پھر مجھے معلوم ہوا کہ ماریا نے طلاق کے بعد اسی کمپنی میں جاب شروع کی تھی، تو اسی کمپنی کے مالک نے ماریا کی ذہنیت اور کارکردگی دیکھ کر اسے کمپنی سونپی تھی جس میں سے 50% پارٹنرشپ دی تھی۔ لیکن پھر ماریا نے اتنی ترقی کی کہ یہ پوری کمپنیز کی ہو چکی تھی۔ مالک ماریا کو اپنی بیٹیوں کی طرح سمجھتا تھا۔ ماریا کی وجہ سے اس کے کاروبار نے بہت ترقی حاصل کی، کئی کمپنیاں ایسی اس کی بن گئی تھیں۔ اسی وجہ سے یہ کمپنی مکمل طور پر ماریا کے نام ہو گئی۔ ماریا ایک خوددار اور قربانی دینے والی عورت تھی جسے میں نے کھو دیا تھا۔ یہ کہانی صرف ماریا کی نہیں، ہر اس عورت کی ہے جو خاموشی سے قربانی دیتی ہے اور وہ خود کو ثابت کرتی ہے، اور ہر اس مرد کے لیے سبق ہے جو کچھ بھی سننے سے پہلے فیصلہ کر لیتا ہے۔